अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फरीद रईस और आप देख रहे हैं खबर से खबर। साल 2014 के 20 दिन गुजर गए हैं। इन 20 दिनों में दहशतगर्दों ने भरपूर कार्रवाइयां की हैं। कोई भी जगह ऐसी नहीं है जहां पर दहशतगर्द अपनी कार्रवाई से चूक रहे हों, चाहे इसमें मीडिया के नुमाइंदे शामिल हो, चाहे इसमें सिक्योरिटी एहलकार शामिल हो, चाहे इसमें आम लोग शामिल हो या फिर आलिम दीन हो। मालूम नहीं हो पा रहा है कि आखिर ये सब कुछ हो क्या रहा है। सियासी जमातें, हुक्मरान इसमें बयानात तो दे रही हैं, पॉलिसीज बनाने की बात की जा रही है, इक़दामात उठाने की बात की जा रही है, लेकिन आखिर ये पॉलिसीज कब बनेंगी, दुरुस्त सम्त में इक़दामात कब उठाए जाएंगे। बातचीत के बारे में अगर बात की जाए तो ये बातचीत कब होगी, किससे होगी, कहां होगी और कैसे होगी। इस तमाम तर चीजों में ताखीर इतनी हो रही है कि लोग अब ये सवाल पूछने पर मजबूर हो गए हैं कि क्या दहशतगर्द जीत रहे हैं, क्या वो हावी हो रहे हैं, क्या हमारी हुकूमत के पास इतने वसाइल या ऐसी पॉलिसी ही नहीं है कि इनसे सामना या इनसे मुकाबला किया जा सके। और अगर बातचीत भी की जाए तो फिर ये बातचीत आखिर कब जाकर होगी, इसका पैमाना क्या है, ये बातचीत कब तक मुमकिन हो सकेगी और आखिर कब इस मुल्क में अमन और सुकून आएगा। लोगों में डर है, खौफ है और जहनों में कई सवालात। ये तमाम सवालात को आज हम उठाएंगे अपने इस प्रोग्राम में। इसी हवाले से एक रिपोर्ट भी हमने तैयार की है, अपने मेहमानों से भी बात करेंगे और तज्जिया भी लेंगे कि आखिर इन सब चीजों के पीछे कौन मौजूद है, ये किसका हाथ है, कोई बैरूनी कुव्वतें मौजूद हैं या फिर अंदर ही कोई ऐसे अनासर मौजूद हैं जो मुल्क के अमन को सबोताज करने के दर पे हैं। एक रिपोर्ट तैयार की है, चल के सबसे पहले ये रिपोर्ट देखते हैं और फिर अपने इस प्रोग्राम में अपने मेहमानों से बातचीत करेंगे। दहशतगर्दी के वाकयात हर नए दिन के साथ पहले से ज्यादा शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। बन्नू छावनी बम धमाके की बाज़गश्त अभी जारी ही थी कि आज सुबह रावलपिंडी में GHQ के करीब आर्य बाजार में वाक़े सिक्योरिटी चेक पोस्ट को दहशतगर्दों ने निशाना बनाया। खुदकुश हमले में सिक्योरिटी एहलकारों समेत 14 मासूम अफराद शहीद हो गए। नए साल के इब्तिदाई 20 रोज के दौरान मुल्क भर में 40 से जायद दहशतगर्दी के वाकयात रोनुमा हो चुके हैं। उन वाकयात में सिक्योरिटी एहलकार, उलमा कराम, मीडिया से ताल्लुक रखने वाले अफराद और आम शहरी सभी लुक़मा अजल बन चुके हैं। नवाज लीग ने इलेक्शन मुहिम में अवाम से कई वादे किए, जिसमें एक वादा शिद्दत पसंदों की सप्लाई लाइन काटने का भी था। ताहम हुकूमत में आने के 8 माह बाद भी दहशतगर्दों की सप्लाई लाइन को काटना तो दूर की बात, नवाज हुकूमत उसकी निशानदही तक नहीं कर सकी। हुकूमत का दहशतगर्दी से निपटने के लिए फैसला साजी की कुव्वत न होने का अंदाजा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि आज भी वफाकी काबीना के इजलास में दाखिली सिक्योरिटी पॉलिसी पर फैसला मौखर कर दिया गया। इजलास में वजीर आजम नवाज शरीफ का कहना था कि गैर मामूली हालात में गैर मामूली इक़दामात की जरूरत है। सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि क्या मुजव्वज़ा नई दाखिला सिक्योरिटी पॉलिसी गैर मामूली हालात के तनाजुर में नहीं बनाई गई, और क्या उसे पॉलिसी का नाम दिया जा सकता है जिसकी मदद से गैर मामूली सिक्योरिटी हालात से ना निपटा जा सके। दहशतगर्द अपने मकासद में तो बड़े वाज़ेह हैं, तहम सवाल ये है कि उस संगीन तरीन मसले से निपटने के लिए हुकूमत की वाज़ेह हिकमत अमली कब सामने आएगी और इस बात का तयन कौन करेगा कि हमारा दुश्मन आखिर है कौन। इस बात को वाज़ेह करना बहुत जरूरी है कि ये दुश्मन हमारा है कौन। इस सब पर बात हम करेंगे। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं तज्जियाकार ज़ैद हामिद साहब। बहुत शुक्रिया ज़ैद हामिद साहब, आपने वक्त निकाला। और इसके साथ साथ बात हम करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली अली मोहम्मद खान साहब से। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, आपने भी हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। ज़ैद हामिद साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा, 2014 का आगाज, एकदम से दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में तेजी आ गई है। कौन है दुश्मन पीछे, किससे बात की जाए? जो बातचीत के बारे में हुकूमत कह रही है कि मुज़ाकरात किए जाएं, आखिर किससे हो, कोई सम्त नजर आती है आपको? देखिए फरीद, ये बात आम लोगों के लिए या शायद बहुत सारे मीडिया एनालिस्ट के लिए भी हैरानी की बात हो, लेकिन साल शुरू होते ही जब हमने अपने टेलीविजन प्रोग्राम किए थे तो ये बता दिया था वाज़े तौर पर कि 2014 पाकिस्तान की तारीख का एक खूनी तरीन साल होगा और इस साल इस कदर दहशतगर्द हमले पाकिस्तान पर किए जाएंगे कि आपने पिछले 40 साल में कभी नहीं देखे होंगे, जो इस एक साल में अब किए जाएंगे। जो ऐसे एनालिस्ट हैं, खास तौर पर वो कि जो पूरे मिडल ईस्ट पे, मशरक़ वस्ता की पूरी होने वाली जंगों पर, जो इराक में, शाम में, लिबिया में, सूडान में, सोमालिया में, अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में लड़ी जा रही है, जो उस पर नजर रखते हैं, वो ये अच्छी तरह जानते हैं कि ये पूरी जंग जो की जा रही है मशरक़ वस्ता में मुसलमान दुनिया के नक्शे तब्दील करने के लिए की जा रही है।
पाकिस्तान में उसका एक इजाफी मकसद है कि पाकिस्तान को एक नाकाम और फेल्ड रियासत बताया जाए, ताकि पाकिस्तान के एटमी हथियारों को लेने के लिए आलमी तौर पर एक राय आम्मा हमवार की जाए, यूनाइटेड नेशंस में, सिक्योरिटी काउंसिल में ये रेजोल्यूशन मूव की जाए कि पाकिस्तान में चूंकि दहशतगर्दी हो रही है, लिहाजा अब ये नाकाम रियासत है, लिहाजा इस रियासत के पास एटमी हथियार नहीं होने चाहिए। लेकिन ज़ाहिद हामिद इराक साहब, पे जो हमले अगर हुए ये सूरत हाल जी। पैदा हो रही है, क्या हमारे हुक्मरान इस बात से लाइल्म है? वजीर आजम साहब कहते हैं कि गैर मामूली जो हालात हैं उसके लिए गैर मामूली इकदाम उठाए जाने चाहिए, मुज़ाकरात की बातचीत की जा रही है, लोग परेशान हैं, हुकूमत क्या इससे वाकिफ नहीं है? जी, कोई शुबे की बात नहीं है कि हुकूमत ना सिर्फ नावाकिफ है बल्कि इतनी मुतकब्बिर है कि किसी अच्छी नसीहत को लेना भी नहीं चाहती। बात यह है कि आपको हम शाम की मिसाल देते हैं। शाम को क्यों तकसीम किया गया? वहां यही बगावतें, ये जंगें क्यों भरपा की गई? इराक को क्यों तकसीम किया गया? लीबिया को क्यों किया गया? उनके जवाबात, वो ड्रोन हमलों की वजह से वहां जंगें नहीं हो रही थी, वहां मकासद और थे, मुल्कों को तकसीम करना था। पाकिस्तान का, जैसे हमने अर्ज किया आपसे, कि जब शाम में जंग हो रही थी तो उस वक्त शाम की जंग को रुकवाने के लिए जो गुफ्तगू की गई, जो बातचीत की गई, वो शाम ने दहशतगर्दों से बातचीत नहीं की, वो सऊदी अरब ने रूस से जाके बात की। क्योंकि बड़े जियोपॉलिटिकल खेल में जब मुल्कों को तबाह किया जाता है तो हर दहशतगर्द तंजीम के पीछे कोई स्पॉन्सर होते हैं, उनके बैकर्स होते हैं। जिस तरह मुक्ति बाहिनी 1971 में, उसके पीछे इंडिया था, मैं आपसे श्रीलंका में तमिल टाइगर्स थे, उनके पीछे रॉ। फिर मैं अली मोहम्मद जान की तरफ जाऊंगा इस सवाल को लेकर के। ये बताइएगा कि आम तौर पे जो हमारे यहाँ तासुर है ड्रोन के हवाले से, लेकिन ना सिर्फ हुकूमत भी बल्कि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी और दीगर जमातें भी ड्रोन के हवाले से काफी ज्यादा रिएक्शन उनका है कि ड्रोन हमले रुकने चाहिए। आप समझते हैं कि अगर ड्रोन हमले रुक जाते हैं फॉर इंस्टेंस, तो फिर क्या दहशत गर्दी की कार्रवाइयां रुक जाएंगी? जी जाहिद साहब, सवाल मेरा आपसे है। जी, मैं आपको यह बता रहा हूं कि ये ऐसी बात कहना, ये तो एक्चुअली इंसैनिटी है, यानी दीवानगी और पागलपन के अलावा इसको हम कुछ भी नहीं कहेंगे। क्या बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी जो पाकिस्तान को तबाह कर रही है, बलूचिस्तान में उसने आग लगाई हुई है, वो ड्रोन्स की वजह से लगाई हुई है? क्या कराची में जो सारी अर्बन वॉर हो रही है, इथनिक, लिंग्विस्टिक, कौमियत और लिसानियत और फिरकावारियत के बुनियाद पर जो जंगें हैं, वो ड्रोन्स की वजह से हो रही है? क्या जो सूबे सवात के अंदर जो फजलुल्लाह ने कब्जा किया था और लोगों की गर्दनें काटी थी और ज़िबा किया था, क्या वो ड्रोन्स की वजह से कर रहा था? क्या जो कराची, जो अभी रावलपिंडी में आज उन्होंने हमला किया है, वो कहते हैं हम ये हमला इसलिए कर रहे हैं कि आर्मी ने लाल मस्जिद पे हमला किया था। उन्होंने तो कोई ड्रोन का जिक्र नहीं किया। ठीक है, मैं अली मोहम्मद खान की तरफ जरा जाऊंगा। अली मोहम्मद खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये स्टांस है और बातचीत की काफी ज्यादा ख्वाहां है। ये मुझे फरमाइएगा कि आपके चेयरमैन की जानिब से कहा गया कि अगर मियां नवाज शरीफ से बातचीत नहीं हो पाती है कि तो हमें मौका दें, हमें बताएं, हम आगे बढ़ेंगे। क्या स्ट्रैटेजी है, क्या स्ट्रैटेजी बनाई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने? किस तरह से बात करेंगे आखिर फिर आप लोग? बहुत बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या कनाबुदु व या कनस्ताईन। ज़ैद हामिद साहब ने बातें की हैं, काफ़ी पुरमगज़ बातें की हैं, जिससे देखें, आप इस मुल्क में अगर आप रहते हैं तो आपको दूसरी की बात सुननी पड़ेगी और अपनी बात फिर आप कह सकते हैं एक दलील के साथ। जो ज़ैद हामिद साहब ने बात की है, मैं थोड़ा उसको आगे बढ़ाता हूँ। जो मेरी राय है, देखें, इमरान खान साहब ने कभी भी ये नहीं कहा कि पाकिस्तान में जितनी दहशतगर्दी होती है सारी ड्रोन की वजह से होती है, लेकिन उन्होंने ये बात की है कि ड्रोन एक वजह है दहशतगर्दी को आगे बढ़ाने में। और उसके साथ साथ जो बलोच लिबरेशन आर्मी की बात जैद साहब ने की, जो कराची अर्बन वॉरफेयर की बात की, देखें, ये एक ऐसे मसलों में पाकिस्तान घिर चुका है और जिसमें ज़्यादा कसूर हमारा अपना भी है कि हमने अपने मसलों को वक्त पे हैंडल नहीं किया। हमने ज़रूरत से ज़्यादा जो है इंटरफेयर किया, अपने इर्द गिर्द अपने आप को जो है खुदाई फौजदार बनाया। सबसे पहले आपको अपना हाउस इन ऑर्डर करना पड़ता है। तो इसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें, देखें, आपको उस जगह जाना पड़ेगा, उस वक्त जाना पड़ेगा, क्योंकि गलती है, अगर आपकी कोई बीमारी है तो आप चाहे ऊपर जितनी पट्टियां लगा लें, लेकिन अंदर से जब तक वो बीमारी जिस वजह से है उसका इलाज आप नहीं करते, वो मसला हल नहीं होगा। देखें, सबसे जो बड़ा मसला हमारे साथ जो हुआ, देखें, पाकिस्तान जो 1979 के बाद रशियन जो आए और इन्वेजन की और उस जंग में हम उसका हिस्सा बने, तो जहां हमने अपने मुल्क का दिफा किया, जहां उनको गर्म पानी तक जाने नहीं दिया, वहां हमारे मुल्क में और भी बड़े मसले हो गए। हीरोइन कल्चर आ गया, क्लाशनकोव कल्चर आ गया, 30 लाख हमारे अफगान भाई आ गए, जिसमें 15-20 लाख आज भी इधर रहते हैं। उसके साथ साथ पाकिस्तान में हीरोइन का किसी ने नाम नहीं सुना था। मैं अली मोहम्मद खान साहब, देखिए, बुनियादी सवाल मेरा ये है, मैं बुनियादी जो जवाब चाहता हूं वो ये कि
عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر میاں نواز شریف اس میں نہیں کر سکتے تو ہمیں بتائیں, ہمیں موقع دیں, ہم بات کرتے ہیں. میں سوال یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا پی ٹی آئی نے ایسی کوئی اسٹریٹجی ڈیوائز کی ہے, کوئی بلو پرنٹ ایسا موجود ہے, کوئی ایسی حکمت عملی ہے کہ ٹھیک ہے فار ایگزامپل موقع دے دیا جاتا ہے تو پھر کیا کیا جائے گا؟ دیکھیں, سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے جو عمران خان نے بات کی تھی, اور آپ کو یاد ہوگا اے پی سی جب سپٹمبر میں ہوئی اس کے بعد بار بار انہوں نے بات کی, اور پھر اسمبلی میں آ کے انہوں نے کہا کہ بھئی ابھی ہمیں یہ سٹیپ ہمیں لینا ہوگا, اگر آپ نے پیس پروسیس کو آگے لے کے جانا ہے تو اس کو لے کے جائیں. آپ نے اے پی سی کرا کے اور بڑے ادب کے ساتھ, جو بھی میرے بھائی جو پی ایم ایل این کے سن رہے ہیں, جو لیڈر حضرات ہیں ان کے ورکر, کوئی اس میں حد تک کی بات نہیں ہے, لیکن دیکھیں آپ ایک اپنا آرگومنٹ تو دے سکتے ہیں نا. ہر بندی کی سوچ ہے کہ پاکستان کو بہتر کیسے کریں, اس مسئلے سے نکلنا تو ہے. تو عمران خان کی رائے تھی کہ بھئی آپ اگر اے پی سی کر دیے تو اس کو آپ سٹیپس لیں اور آگے اس بات کو اب لے کے جائیں, اور اگر پیس پروسیس آپ نے لے کے جانا ہے جس پہ اگر اے پی سی کی بات کریں گے تو صرف طریقے انصاف تو نہیں تھی. لیکن اے پی سی میں اے پی سی کی بات اگر آتی ہے, پارٹی سب تھے, لیکن اس میں مسئلہ یہ ہو گیا, اس میں مسئلہ یہ ہو گیا کہ آپ نے اے پی سی کرا کے پوری دنیا میں گھومتے رہے, لیکن آپ نے اس کو سیریس نہیں لیا. 4-5 مہینے آپ نے ضائع کر دی, اوپر سے ڈرون سٹرائک ہو گیا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں, اگر آپ اے پی سی کی بات کو لے کے جاتے ہیں اور اب بھی آپ کا سارا وقت گیا نہیں ہاتھ سے, آپ ان سے بات کریں جو آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں, جو کسی آئیڈیالوجی کی بنیاد آپ پہ لڑ رہے ہیں, آپ سے لڑ رہے ہیں. اگر وہ صحیح ہے غلط ہے وہ تو آپ جب بات کریں گے پتہ لگے گا. لیکن دیکھیں اے پی سی میں تو یہ عمران خان کے ہی الفاظ ہیں, تو وہ لوگ جو خدا نہ خواستہ عمران خان کے الفاظ ہیں کہ اگر اے پی سی پہ عمل درآمد نہیں ہوتا ہے, اے پی سی پہ عمل درآمد نہیں ہوتا ہے, تو ایک اور اے پی سی بنوا لی جائے. تو اس میں کیا مذائق ہے؟ اگر آپ دیکھیں, یہ تو قرآن میں بھی اللہ پاک کہتے ہیں کہ جب وہ پریشان ہوتے ہیں مومنوں کی بات ہے تو وہ مشورہ کرنے لگتے ہیں آپس میں. آپ نے پارلیمنٹ کیوں, یا تو پھر پارلیمنٹ کو ختم کر دیں, ایک مطلق العنان حکومت بنا دیں. علی محمد صاحب بالکل میں آپ سے, آپ کہتے ہیں مشورہ کر لے, لیکن یہ مشورہ کب تک؟ زاہد احمد صاحب یہ کہتے ہیں علی محمد صاحب کہ مشورہ کر لیں, آخر یہ مشورہ کب تک موقع دیا جاتا رہے گا, کب تک بات چیت اسی طرح سے لنگر آن ہوتی رہے گی؟ دو باتیں بڑا کلیئر ہیں یہاں پر. پہلی بات یہ ہے کہ طالبان جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے ٹی ٹی پی کے بارے میں کہ ان سے بات کی جائے, وہ کوئی انڈیپینڈنٹ گروپ نہیں ہے جس سے آپ بات کر سکیں. اس کی مثال آپ کے سامنے ہم نے سیریا کی دی تھی کہ سیریا میں جتنے بھی دہشت گرد لڑ رہے ہیں ان کی پشت پہ امریکنز اور سعودی عربیہ ہے, اور جب جنگ روکنے کی بات کی گئی تو سعودی عربیہ نے جا کے روس سے بات طے کی کہ چونکہ دونوں ملک ایک بشار الاسد کے پیچھے تھا اور ایک ملٹری سیرین آرمی کے پیچھے تھا. آپ پہلے یہ سوال کریں, اس کو آئیڈینٹیفائی کریں کہ کیا تحریک طالبان پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن ہے کہ جس سے آپ بات کر سکیں, یا اس کے پیچھے پراکسی, اس کو کنٹرول کرنے والے سی آئی اے اور را ہے. اگر ان کے ہینڈلرز, ان کے کنٹرولرز را سی آئی اے ہیں, امریکنز اور انڈینز ہیں, تو پھر آپ انڈینز اور امریکنز سے بات کریں. ٹی ٹی پی سے بات کریں گے تو وہ ٹی ٹی پی کو بات نہیں کرنے دیں گے. ٹھیک ہے, میں علی محمد صاحب سے یہ بات پوچھتا ہوں. علی محمد صاحب, جیسے کہ زاہد احمد صاحب نے کہا, کیا آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے کیا پاکستان تحریک انصاف نے؟ کے پی کے کی حکومت تو آپ کے پاس ہے نا, 6-7 ماہ ہو گئے, آپ بھی وہاں کی ٹیریٹری کو, وہاں کی ڈیموگرافکس کو سمجھتے ہیں. کیا اس بات کو آئیڈینٹیفائی کرنا ضروری نہیں ہے کہ آیا وہ پھر طالبان ہیں یا ان کے پیچھے کوئی اور ایلیمنٹس بھی ہیں جن کو آن بورڈ یا ان سے بات کرنا ضروری ہے؟ دیکھیں میرے محترم زید حامد صاحب اس بات سے ایگری کریں گے کہ کوئی بھی جنگ جیتنے کے لیے آپ کو ایریا کا پتہ ہونا چاہیے, لڑنا آپ نے کس ایریا میں, کس طرح کا ایریا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ دشمن آپ کا کون ہے. جس طرح وانزو کہتا تھا, آرٹ آف وار میں اس نے کہا تھا, ہزاروں سال پہلے اس نے یہ بات کی تھی, اور ہر آرمی وار گیم میں یہ بات پڑھائی جاتی ہے, ایک قسم کی بائبل, ایک قسم کی ٹیکسٹ بک ہے سارے آرمی وارفیئر میں کہ نو دا اینیمی, آپ کا اینیمی کون ہے. تو کیا ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہمارا دشمن کون ہے؟ دیکھیں اس بات سے میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ وہ ایلیمنٹ جو انڈیا سے فنڈڈ ہے, آپ کو انڈیا سے بھی بات کرنی پڑے گی, ان کو کہنا پڑے گا, جس طرح کی زمانے میں ضیاء الحق نے جا کے راجیو گاندھی سے کہا تھا کہ بھئی لے آف یور ہینڈز فرام پاکستان, تو آپ کو یہ کہنا ہوگا. لیکن دیکھیں ہندوستان کا, ہمارے اس میں آپ کو جتنا بلوچستان میں پرابلم ہے, لیکن ہماری حکومت تو ہندوستان سے بات چیت کر رہی ہے نا. ہماری جو نون لیگ کی حکومت ہے وہ تو ہندوستان سے تجارت بڑھانے کی بات کر رہی ہے, ٹریڈ اوپن کرنے کی بات کر رہی ہے, وہ یہ بات تو نہیں کر رہی.
دیکھیں وہ تو ان کا ایک انیشیٹو ہے جس سے ہم تو کم از کم اس حد تک ایگری نہیں کرتے کہ جب تک کشمیر کا مسئلہ، میں آپ کو بتا دوں، جب تک کشمیر کا بنیادی مسئلہ حل نہیں ہوتا نا، آپ جتنے جو کچھ آپ کر لیں اس کا حاصل وصول 0/0، کیونکہ آپ کی شہادتیں ہو چکی ہیں، آدھا ملک آپ گنوا چکے ہیں، 3-4 دفعہ آپ ہندوستان سے کشمیر کی بات پہ لڑ چکے ہیں. تو بنیاد دیکھیں آپ کے بدن میں اگر کانٹا ہے، آپ جتنے پیناڈول کھا لیں، آپ جب تک کانٹا نکالیں گے نہیں درد ختم نہیں ہوگا. کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے، اگر وہ کہتے ہیں کہ اٹوٹ آئیں گے تو ہماری شہرگ ہے. کشمیر کا مسئلہ حل ہوئے بغیر میاں نواز شریف صاحب آپ جتنے امن کی آشائیں چلانے مسئلہ حل نہیں ہوگا. لیکن جو میں بات کر رہا ہوں یہ کہ دیکھیں اس کو آپ اس طرح نہیں کہہ سکتے کہ گروپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کر لی اور بات ختم. آپ کو بات بھی کرنی پڑے گی، آپ کے ہندوستان کو بھی بالکل آپ ان کو وارننگ دے دیں. علی محمد آپ پاکستان کی تو بات کر رہے ہیں تو ہم بھی اپنے بات سامنے لاؤں گا. لیکن اس میں امریکہ کی انوالومنٹ بھی ہے، اس میں ہزاروں امریکہ کی بلیک واٹر اور CIA پاکستان میں آج بھی پھر رہے ہیں. دیکھیں میں وہی بات ہے کہ میں آپ سے یہ سوال رکھوں گا نا کہ اگر بات کرنی ہے تو پھر who, what, where, when, why and how یہ سوال بھی تو سامنے آئیں گے نا. This is the responsibility of the chief executive of Pakistan. عمران خان کو پاکستان کے وزیر اعظم اگر ہوتے تو پہلا کام وہ کرتے، اوتھ لینے کے بعد کیٹیگری کے لیے کہتے کہ وہ کام جب مشرف نے کیا تھا میں اس کو ریورس کرتا ہوں، آج سے میں جو ہے امریکن وار آن ٹیرر میں ان کا حلیف نہیں ہوں. اس کے بعد وہ لوگ جو امریکہ کے ساتھ جنگ میں ان کے حلیف ہونے کی بنیاد پہ ہم پہ اٹیک کر رہے ہیں تو ان کے ساتھ آپ بات چیت کر سکتے تھے کہ دیکھو تم کہتے تھے کہ ہم امریکہ کے حلیف ہیں، آج پاکستان میں ڈکٹیٹر کی نہیں، پاکستان کے عوام کی مرضی کی. اچھا زاہد احمد صاحب کی طرف ذرا میں چلتا ہوں. زاہد احمد صاحب ذرا مجھے فرما دیجیے گا، یہ مجھے فرما دیجیے گا کہ کیا جیسے کہ علی محمد خان صاحب نے کہا کہ اگر عمران خان ہوتے تو وہ بہتر اسٹریٹجی لا سکتے تھے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کی شفٹنگ سے یا چہرے بدل جانے سے جو ہم اپنے دشمن سے مقابلہ کر سکیں گے یا پھر اس کے لیے ہمیں کوئی دوسرے سٹیپس اٹھانے پڑیں گے؟ دیکھیے ہم نے آپ سے 2 باتیں کہی تھی. پہلی بات ہم نے آپ سے یہ کہی تھی کہ پہلے یہ آئیڈینٹیفائی کریں کہ تحریک طالبان ایک انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن ہے یا CIA را کی پراکسی ہے. دوسری بات ہم آپ سے یہ کہتے ہیں کہ جس طرح افغانستان میں امریکن افغان طالبان سے بات چیت تو کر رہے ہیں لیکن ساتھ ساتھ جنگ جاری ہے، دونوں طرف سے ایک دوسرے پر حملے کیے جا رہے ہیں. آپ اس جنگ کو جب دشمن آپ پر حملے کر رہا ہے، جب کل ہمارے 60 افسر اور جوان شہید و زخمی ہوئے، آج ہمارے جوان شہید و زخمی ہوئے، جو ٹرینیں اڑائی جا رہی ہیں ہماری، بجلی کے پائلون گرائے جا رہے ہیں، یہ جنگ صرف TTP نہیں کر رہی، یہ جنگ BLA بھی کر رہی ہے، کراچی کے اربن وارئرز بھی کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ ضرور اگر حکومت سیاسی حکومت بات چیت کرتی ہے تو کرے، لیکن فوج جنگ جاری رکھنا چاہیے. لیکن ایک بات اور نا، میں آپ کو ایک اور زاہد احمد صاحب، کابل میں جو حملہ ہوا اس کے بعد امریکنز کی جو پیس کی پیشکش تھی افغان طالبان نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. وہ تو کہتے ہیں ہمیں نہیں بات چیت کرنی. ہم آپ کو یہی بات بتا رہے ہیں، یہی بات سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ TTP نے بھی آپ سے کوئی پیس نہیں کی، وہ روز حملے کر رہے ہیں. Every day they are attacking the state and killing our officers and men and ordinary people. اب جب اس طرح وہ حملے کر رہے ہیں تو آپ اگر پاک فوج کو روکیں گے کہ آپ جوابی کارروائی نہیں کر سکتے چونکہ ہم پیس ٹاک کی بات کر رہے ہیں، تو یہ دشمن کو ایک سپیس دینے کا ہے کہ جہاں چاہو حملے کرو، پاک فوج تمہیں جواب نہیں دے گی. یہ ملک کے لیے ملک کو تباہ کر دے گی یہ لاجک. آپ جنگ جاری رکھیں، پیچھے سے بات کرتے رہے اگر کر سکتے ہیں تو. زاہد احمد صاحب دیکھیں جیسے آپ نے کہا بالکل بات جو آپ کہتے ہیں کہ اس میں کاروائی ہونی چاہیے. علی محمد خان صاحب آپ سے میں آپ کا اسٹانس لوں گا کہ واٹ از یور پارٹیز اسٹانس اوور اٹ، کہ کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ ایک طرف اگر بات چیت ہو رہی ہے ٹھیک ہے بات چیت کریں، لیکن اگر دہشت گرد اپنی کاروائی کر رہا ہے تو اس کا منہ توڑ جواب بھی تو دینا چاہیے نا. لیکن اس پہ خان صاحب کا اور طریقین صاحب کا ویو تو بالکل کلیئر ہے کہ بھئی آپ دیکھیں سب سے پہلے تو جو لوگ آپ سے لڑ رہے ہیں، آپ دیکھیں لڑائی کا انجام ہمیشہ جو ہے تو بات چیت سے آپ بات سیٹل کرتے ہیں. جہاں سے آپ کیونکہ بات نہیں سنتا پھر آپ دوسرا آپشن استعمال کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز جو ہے میں بڑے ادب سے ذکر کروں گا کیونکہ زاہد حامد صاحب جو ان کا بڑا ایکسپیرینس ہے اور میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں. لیکن آج ایک پروگرام میں اپنی بات نہیں کروں گا، جنرل حمید گل صاحب بھی ایک بڑا نام ہے اور ان کا بھی ایک کنٹریبیوشن ہے پاکستان کی ڈیفنس میں، اور ہی بین DG of ISI. میرے ساتھ ایک پروگرام میں لائیو ان کیمرہ انہوں نے بات کی اور انہوں نے کوٹ کیا اپنا سابق جو ہمارے چیف آرمی اسٹاف صاحب تھے، جنرل صاحب جو اپنا اشفاق پرویز کیانی صاحب، ان کی بات انہوں نے کی کہ اگر آپ کا مطلب ہے ٹیررزم کو کم کرنا، اب یہ بات آپ غور سے سن لیں، اس کا میں جواب بھی چاہوں گا زید صاحب سے کہ وہ فرماتے ہیں جنرل حمید گل صاحب کہ کیانی صاحب نے کہا جب وہ بریفنگ دی جا رہی تھی پارلیمنٹیرینز کو، میں تو اس کا حصہ نہیں تھا لیکن حمید گل صاحب کہتے ہیں کہ کیانی صاحب نے کہا کہ اگر آپ کا مقصد ہے ٹیررزم کو کم کرنا تو نارتھ وزیرستان میں آپریشن سے ٹیررزم کم نہیں ہوگی اور اس کی چانسز جیت کے 30% ہیں. اب اگر چیف آرمی صاحب یہ بات کر رہے ہیں تو یہ امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیں
जो हमें जो फिक्र है पाकिस्तान के साथ साथ आर्मी की भी है, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी एक ऐसा हमारा वाहिद इदारा रह गया जो कि करप्शन से जो बाकी इदारों की निस्बत बहुत हद तक पाक है, और ये वाहिद इदारा है जो आपको यकजा रखता है। जब भी पाकिस्तान पे मसला होता है, जलजला हो, जंग, जो कुछ हो, आपकी आर्मी आके, तो अगर हम खुदा न खास्ता आर्मी को कहीं ऐसी जगहों पे इन्वॉल्व करा बैठे तो उल्टा हम अपनी आर्मी का जो हमारा स्ट्रेटेजिक एसेट है, हमारा स्ट्रेटेजिक एसेट सिर्फ न्यूक्लियर एसेट्स नहीं है, लेकिन भी हमारा स्ट्रेटेजिक एसेट है। तो जी ठीक है, मैं जाहिद साहब से जवाब दूंगा, वक्त हमारा खत्म हो रहा है। जाहिद साहब, आपके शॉर्ट कमेंट चाहिए इसके ऊपर। जी, मैं आपको ये जवाब दूं। इस बात का ये है कि ये बात जनरल कियानी ने उस वक्त कही थी कि जब हमने साउथ वजीरिस्तान में ऑपरेशन किए और सारे दहशतगर्द अफगानिस्तान में निकल गए और पाकिस्तान आर्मी के पास कोई डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल, मिलिट्री रिसोर्स नहीं था कि हम अफगानिस्तान में इनको रोकें। अमेरिकन ने अपनी पोस्टें पीछे से हटा ली और दहशतगर्द निकल गए सारे अफगानिस्तान में। इस सूरत हाल में कि जब गवर्नमेंट डिप्लोमेसी के जरिए अफगानिस्तान में इन दहशतगर्दों की मौजूदगी को चैलेंज नहीं कर सकेगी, जो इसीलिए हमने कहा था कि पहले अमेरिकन से बात करें, इंडियन से बात करें। आप अगर नॉर्थ वजीरिस्तान में ऑपरेशन करेंगे, ये लाजमन अफगानिस्तान में निकल जाएंगे और फिर घूम के चित्राल में या किसी और जगह से हमलावर होंगे। अच्छा, आज ने भी ये बात कह दी ना कि हमें गैर वाज़ेह और छुपे हुए दुश्मन से निबर्द आजमा है, उन्होंने भी आज ये बात कह दी है। देखिए, हकीकत यही है कि आपको टीटीपी को क्रश करना है, और क्रश करने के लिए वजीरिस्तान में इस वक्त उनका, नॉर्थ वजीरिस्तान में उनका बेस है। लेकिन जो गलतियां हम देख चुके हैं माजी में हुई हैं कि साउथ वजीरिस्तान में जब हमने ऑपरेशन किया मीडिया ने साथ नहीं दिया, कंफ्यूजन, डिसइंफॉर्मेशन फैलाई गई, अफगानिस्तान में इनको रोका नहीं गया, नतीजा यही हुआ कि वो निकल कर अफगानिस्तान गए और वहां से बिखर गए। इसीलिए हम कह रहे हैं मैं बड़े अदब से बात करूंगा जी, मैं करूंगा कि आज अगर पाकिस्तान में हमले हो रहे हैं तो पाकिस्तान की हर जगह पे हमले हो रहे हैं। कराची महफूज नहीं है, पिंडी नहीं है, आपका पख्तूनख्वा नहीं है, बलोचिस्तान नहीं है, लाहौर नहीं है, आपका कोई आपकी जगह महफूज नहीं है। सिर्फ नॉर्थ वजीरिस्तान की बात नहीं है, ये मसला आपका पूरे पाकिस्तान में फैल चुका है। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया, पाकिस्तान सेफ हो जाएगा। सो मच फॉर बीइंग विद अस, और बहुत शुक्रिया ज़ैद अहमद साहब, आपने तज़किया दिया। यकीनी तौर पे हुकूमत को अब ये सोचना होगा, और जैसे कि चौधरी निसार ने कहा कि हमें गैर वाज़ेह और छुपे हुए दुश्मन से निबर्द आजमाएं, ये जानना बहुत जरूरी है कि दुश्मन हमारा है कौन और उससे लड़ना कैसे। एक ब्रेक लेंगे और कुछ दीगर मौज़ूआत पर बात भी करेंगे और तज़किया भी करेंगे। एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और अब जरा बात करेंगे कुछ तालीम के हवाले से। कहा यह जाता है कि तरक्याफ्ता ममालिक में अहम किरदार जो अदा करता है वो उनका शरअ तालीम है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो यहाँ तालीम की शरह ना सिर्फ कम है बल्कि जो हालिया सर्वे आया है, अगर ऐसा सर्वे की अगर हम बात करें तो कोई 2,49,832 तालिब इल्मों के साथ ये सर्वे किया गया, जिसमें 41% लड़कियां थीं और रूरल जो एरियाज थे उसके 168 डिस्ट्रिक्ट और 13 अर्बन डिस्ट्रिक्ट्स में ये सर्वे किया गया। और उसके मुताबिक बताया यह गया है कि 57% 5वीं जमात के जो बच्चे हैं वो दूसरी जमात की जो अंग्रेजी है उसको भी सही तरीके से नहीं पढ़ सकते हैं। और मजमूई तौर पर जो बच्चों की लर्निंग है, जो उनकी सीखने की सलाहियत है, इसके साथ साथ एनरोलमेंट है और साथ साथ जो स्कूल की जो फैसिलिटीज़ हैं उनमें भी सिंध सबसे पीछे है। वजूहात क्या हैं, इस मयार तालीम को कैसे बुलंद किया जा सकता है, और खुसूसी तौर पे अगर आइन के आर्टिकल 25A की बात करें तो हुकूमत इस बात की पाबंद है कि वो लोगों को, वो आवाम को बुनियादी तालीम से मुज़य्यन करे, वो बुनियादी तालीम फराहम करे, लेकिन ये सब कुछ क्यों ना हो सका, इस सब पर बात करेंगे। मेरे साथ कराची स्टूडियोज में मौजूद है माहिर तालीम ज़ुबैदा मुस्तफ़ा साहबा। मैम थैंक यू सो मच। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली इमरान ज़फ़र लगारी साहब से। बहुत शुक्रिया इमरान साहब, आपने हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। इस तमाम तर मौज़ूआत पर, इशूज़ पर आपसे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले इसी हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए चल के रिपोर्ट देखते हैं। पाकिस्तान में तालीम का मियार बेहतर होने के बजाय मजीद पस्ती की जानिब गामजन है। 5वीं क्लास में ज़ेरे तालीम 57% तालिब इल्म न तो दूसरी क्लास की अंग्रेजी पढ़ सकते हैं और न ही 2 हिस्सों की तकसीम। तालीम के मैदान में सबसे पीछे सूबा सिंध है। ये इंकिशाफात तालीम के शोबे में पाकिस्तान में की जाने वाली सबसे बड़ी सर्वे रिपोर्ट बराए साल 2013 में किए गए हैं। ये नताइज पाकिस्तान के 138 अजला के 2,49,832 तालिब इल्मों के सर्वे से अखज़ किए गए हैं। सर्वे के
मुताबिक स्कूल्स में नए बच्चों के इंदराज और तालीमी सहूलियात के हवाले से सिंध ने बदतरीन कारकर्दगी का मुजाहिरा किया है। पंजाब में निस्बतन बेहतर कारकर्दगी देखी गई है, जिसके बाद गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान का नंबर आता है। सर्वे के मुताबिक गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 5वीं क्लास के तालिब इल्मों की अंग्रेजी पढ़ने की सलाहियत में 5%, जबकि रियाजी के मजमून में 1% कमी रिकॉर्ड की गई। मुल्की सतह पर तालिब इल्मों में सिंधी, उर्दू और पश्तो जैसी मादरी जबानें पढ़ने की सलाहियत 50% के लगभग मुंजमद रही, जबकि सिंध में ये शरह 25% की कम तरीन सतह पर देखी गई। सर्वे के मुताबिक 6 से 16 साल तक के उन बच्चों की तादाद अब भी बहुत ज्यादा है जो कभी स्कूल ही नहीं गए। बलूचिस्तान में ऐसे बच्चों की तादाद 33.8%, सिंध में 29.1%, पंजाब और गिलगित बल्तिस्तान में 15.7% और खैबर पख्तूनख्वा में स्कूल न जाने वाले बच्चों की शरह 14% है। आइन के आर्टिकल 25A के तहत रियासत 16 साल तक के तमाम बच्चों को मुफ्त मियारी तालीम फराहम करने की जिम्मेदार है और सर्वे के इन नताइज को देखकर बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है कि हमारी हुकूमतें आइन पर कितनी कारबंद हैं। यकीनी तौर पर रिपोर्ट देखी और हालत इज़ार तालीम के शोबे में यकीनन तशवीशनाक है, क्योंकि अगर लोग पढ़ेंगे नहीं, बच्चे पढ़ेंगे नहीं, तो फिर मुल्क की बागदौड़ कैसे संभालेंगे और मुल्क तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल कैसे होगा। बात इस सफ़र करेंगे। ज़ुबैदा मुस्तफ़ा साहिबा, काफ़ी परेशान कुन रिपोर्ट्स हैं एजुकेशन के सेक्टर में। आप एक एजुकेशनिस्ट भी रही हैं, आपकी गहरी नज़र इस चीज़ के ऊपर, क्या रीज़न्स देखती हैं आप इसके पीछे? देखिए, मैं एजुकेशनिस्ट नहीं हूँ, मैं तबसरा करती रही हूँ, सहाफ़ी हूँ और मेरे ख्याल में क्योंकि बाहर से जो मैं देखती हूँ तो मुझको तो और भी तशवीशनाक लगती है। शायद जो उसमें हैं वो समझते हैं कि ठीक है, चलता है, काम चल रहा है, चलता रहेगा। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि कई सालों से एक तरह से एक जो डिक्लाइन आ रहा है तालीम के शोबे में, उसका कभी किसी ने कोई तवज्जो ही नहीं दी, किसी भी हुकूमत ने। और आजकल जबकि और भी ज़्यादा तालीम पे ज़ोर है पूरे मुल्क यानी दुनिया में, जिसे कहते हैं ना नॉलेज बेस्ड सोसाइटीज़ होती हैं आपकी, चाहे इंडस्ट्री हो चाहे जो भी शोबा हो, उसमें तालीम के बगैर बहुत ही मुश्किल है। तो इसलिए अब और भी ज़्यादा ये परेशान कुन बात है। तो आप क्या समझती हैं, हमारी हुकूमत क्यों ना आज तक वो नए पैटर्न्स को इंट्रोड्यूस करवा सकी? क्योंकि दुनिया तो तरक्की कर रही है। हमने तालीम के शोबे में हमने देखा कि वही पुराने तरीक़ेकार आजमाए जाते हैं। क्या इसकी वजह असातिज़ा की कमी या असातिज़ा का खुद कॉम्पिटेंट ना होना आप समझती हैं? मेरे ख्याल में तो सबसे पहले ये जो जिसे पॉलिटिकल विल कहते हैं वो नहीं है। जो भी हुकूमत रही है पावर में, उसने कभी यानी ये कोशिश ही नहीं की। और बल्कि कभी कभी तो ये भी लगता है कि वो लोग तो चाहते थे कि भाई जिस तरह गाड़ी चल रही है चलती रहे। क्योंकि आप देखिए कि हम लोग के मुल्क में इतना ये जो निज़ाम है जिसे हम लोग क्लास सिस्टम, कास्ट नहीं बल्कि क्लास सिस्टम जो है, कि कुछ बच्चे जिनके यानी वालिदैन जो उनके पास इतने रिसोर्सेज हैं कि वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूलों में भेज सकते हैं और अच्छे स्कूल्स हैं। और यहाँ के बच्चे तो दुनिया भर के जो तालीम से उनका मेयार बहुत ही अच्छा है और माना भी जाता है। लेकिन आप देखना ही होगा जो आम बच्चे जिसे कहें कम से कम जो 70% मुल्क की आबादी है, उनके जो बच्चे हैं और उससे भी कुछ ज़्यादा, क्योंकि ये नहीं कि सबके सब बहुत अच्छे जो प्राइवेट स्कूल में भी जा रहे हैं सबको अच्छी तालीम नहीं मिल रही, यानी उसमें भी तो स्टैंडर्ड्स हैं। हाँ, यही चीज़ है। तो इसकी वजह से यानी ये चीज़ है कि मैं अपने हुक्मरान को कहती हूँ, क्योंकि उनके बच्चों को तो मिल रहा है अच्छा, तो उनको कभी ये फिक्र ही नहीं हुई कि भाई दूसरे जो बच्चे हैं मुल्क में तो सभी मिल के मुल्क चला सकते हैं ना। ये कुछ एक छोटा सा जो एक तबका है वो तो नहीं चला सकता। तो अब इसके चूंकि वो पॉलिटिकल विल नहीं थी, उनका ख्याल था हमारे बच्चे तो सीख लेंगे सब कुछ और फ़ायदा उठाएंगे। मैं ज़रा इमरान ज़फ़र लगारी साहब की तरफ रुख करूँगा। इमरान साहब, ज़ुबैदा मुस्तफ़ा साहिबा कहती हैं कि इस तमाम तर चीज़ों के पीछे जो एक अहम चीज़ है वो ये कि पॉलिटिकल विल ही नहीं रही और तालीम के शोबे में हुक्मरानों ने कभी उतनी तवज्जो दी ही नहीं जितनी देनी चाहिए थी। देखिए जी, कहीं तक तो ज़ुबैदा साहब की बात से मैं बिल्कुल थोड़ा बहुत इत्तेफाक करूँगा, क्योंकि जो पिछले 5 सालों में या अभी जो कि मुख्तलिफ सूबों में या सिंध सूबे के साथ स्पेशली तालीम के साथ जो हो रहा है वो तसल्ली बख्श नहीं है। हमारी तालीम और हमारा सिलेबस नॉलेज बेस नहीं है।
ہمارے اسکول سسٹمز اس چیز کے ایک بہت بڑی ریولوشن کی ضرورت ہے تعلیم کے ایجوکیشن کے سیکٹر میں. ہمارے یہاں رورل ایریاز میں یہ ہوتا ہے کہ جو پانچ گھر کا گاؤں ہوتا ہے وہ اپنے لوکل ریپریزنٹیٹر یا ایم این ایم پی اے سے ڈیمانڈ کر لیتا ہے کہ جی مجھے یہاں پہ 2 روم اسکول یا شیلٹر والا اسکول بنا کے دیں, بلڈنگ بنا کے دیں. بلڈنگ تو بن جاتی ہے, جب جاب ہوتی ہے جو ان کے گاؤں کا مکھیا ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ جی یہ جاب جو ہے سیاسی سفارش پہ یہ تو میرے بیٹے کو ملنی چاہیے, کسی اور کو نہیں ملنی چاہیے. ٹھیک ہے. اس چیز کو ختم کرنے کے لیے ہم نے این ٹی ایس ٹیسٹ سسٹم شروع کیا تھا آئی بی اے کے تھرو, اور اس میں اللہ کا شکر ہے کہ کافی میرٹ پہ ریزلٹس آئے تھے, لیکن اس میں کافی لوگوں کو اعتراض بھی تھا. اور دوسرا یہ کہ ہمارا جو سسٹم ہے, سوری ٹو سے, ہمارے ٹیچرز اب ملٹیپل جابس کرنا شروع ہو گئے ہیں, جو کہ پبلک ٹیچرز کی میں بات کر رہا ہوں, جو کہ سرکاری اسکولوں کے اساتذہ ہیں. وہ صرف اساتذہ نہیں ہیں, وہ صرف بچوں کو نہیں پڑھاتے, وہ صبح بچوں کو پڑھاتے ہیں, شام کو صحافت کرتے ہیں, رات کو ان کا کوئی اور کوئی سائیڈ بزنس ہوتا ہے. تو وہ ہمارے جو لوکل جو ٹیچرز مافیا ہے وہ بہت ساری چیزوں میں سوشلی. تو آپ یہ نہیں سمجھتے عمران صاحب کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنی نیڈز کو پورا کرنے کے لیے جو فیسلٹیز ان کو دی جاتی ہیں, کیونکہ ہمارے ہاں تو استاد کا بالکل ہی ہم سمجھیں کہ کچھ نہ اگر کر پائیں تو استاد بن جائیں, اور پھر جس طرح سے اساتذہ کے ساتھ حالت زار ہوتی ہے, ڈنڈے استاد کھاتا ہے, استاد جو ہے وہ بچوں کے سامنے بے بس ہوتا ہے جب اسے اسلحہ دکھا کے نقل کی جاتی ہے. ایسی صورتحال میں استاد کو بھی تو تحفظ نہیں ہے نا. دیکھیں جی, استاد کے جو آپ اگر پے اسکیلز پہ جائیں گے تو میرے خیال میں آج کل اساتذہ اور ڈاکٹر صاحبان جو ہمارے رورل ایریاز میں کم کریں ان کی کافی ہائیلی پے ہے. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ اس سارے انفراسٹرکچر کو ہم نے تبدیل کیسے کرنا ہے. میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں, میری ساری زندگی کی تعلیم رہی ہے پنجاب میں, میں لارنس کالج میں پڑھا ہوں. وہاں پہ کوئی مسئلہ ہو گیا تھا, سیکنڈ ایئر مجھے بولا گیا تھا کہ آپ نہیں رہ سکتے. میں نے حیدرآباد بورڈ سے سیکنڈ ایئر کیا تھا. میں اپنی آپ کو مثال دے رہا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ میں یہ شیئر کروں عوام کے ساتھ, قوم کے سامنے. جب میں حیدرآباد کے کسی کالج میں سیکنڈ ایئر کا پیپر فرسٹ, مجھے ابھی تک یاد ہے, پہلا پیپر تھا انگلش ایسے کا. جب میں ایگزام دینے گیا تو میری نزدیک کبھی کاپی کلچر اور اس کا کانسیپٹ نہیں تھا. جیسے ہی ایگزام سٹارٹ ہوا, کہیں سے کتابیں آ گئیں, کوسچن پیپر باہر جا رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, تو میرے لیے بڑی یہ شاکنگ چیز تھی, کیونکہ میں پہلی بار سندھ میں کسی بورڈ میں بیٹھا ہوا تھا. تو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے آپ نہیں کر سکتے اس میں, کیونکہ بہت زیادہ نچلے لیول کی کرپشن اور انوالومنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کیا کریں, ہم آپ سے اس پہ بات کریں گے. بالکل دیکھیں, سوال ایم سی کیوز نے ماڈرنائزیشن طریقے سے لے. میں آپ سے بالکل یہی والی چیز ہے, کیونکہ بینگ دا پارلیمنٹیرین یہ آپ کی ذمہ داری بنے گی نا, کیونکہ قانون سازی تو آپ لوگوں نے کرنی ہے. آپ لوگوں کو مواقع بھی ملتے ہیں, عوام اپنے ووٹوں سے آپ کو ایوان میں بھی بھیجتے ہیں, تو یقینی طور پہ یہ کیسے کی جائے گی, اب تک کیوں نہیں ہوئی. زبیدہ صاحبہ اس پر آپ سے بھی جواب دیں گے. ایک بریک لینی ہے ہم نے, اور بریک کے بعد اسی موضوع کو مزید آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. زبیدہ صاحب آپ سے میں ذرا پوچھنا چاہوں گا, اتنا کچھ آپ نے دیکھا اور جس طرح سے آپ نے اس کو ویو کیا ہے ایجوکیشن کو, سندھ کی سچویشن ہم نے دیکھا کہ کافی زیادہ ہے, کیونکہ اس کے اندر انرولمنٹ کے حوالے سے بھی سندھ پیچھے, پنجاب ہم نے دیکھا کہ سب سے زیادہ ہے. اس کے بعد پنجاب کے بعد یہ کہتے ہیں اس رپورٹ میں, سروے میں, کہ گلگت بلتستان ہے, پھر خیبر پختونخوا, پھر بلوچستان ہے. ان ٹرمز آف لرننگ آؤٹ کم, انرولمنٹ اینڈ اسکول انفراسٹرکچر, ہم نے اسکول انفراسٹرکچر پہ بھی بات ہو رہی ہے یہاں پہ کہ اس میں بھی سندھ ہی سب سے زیادہ پیچھے. پانی نہیں ہے, واش رومز نہیں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم آؤٹ آف اسکول کی بات کریں, اس میں بھی جو ہے وہ سندھ میں 29.1% جو لوگ بچے ہیں وہ اسکول سے باہر ہیں. کیسے پھر ممکن ہوگا, کیسے آگے بڑھیں گے, ترقی کیسے ہوگی؟ دیکھیں, یہی چیز جو میں پولیٹیکل ول کی بات کر رہی تھی, جو ابھی لقاری صاحب نے بہت سا کہا کہ بہت مشکل ہے, سب اتنا بڑھ گیا ہے. لیکن کچھ چیزیں جو ہیں وہ تو اگر حکومت یا آپ جسے اتھارٹیز کہیں, جو ایجوکیشن اتھارٹیز ہیں, وہ چاہیں تو اس کو کنٹرول کر سکتی ہیں. اب مثلاً جیسے اب میں سندھ کے بارے میں بتاؤں کہ ابھی پچھلے سال سپریم کورٹ نے, بلکہ اس سے پہلے انہوں نے ایک کیس بنایا تھا, کسی نے خط لکھا تھا اس کے بیسس پہ, تو جسٹس چودھری جو اب ریٹائر ہو چکے ہیں, انہوں نے کچھ تمام صوبوں سے کہا کہ آپ ہمیں اس کے کچھ فیکٹس اور فگرز دیجیے. تو وہ جیسے جو ایجوکیشن سیکریٹری اور چیف سیکریٹری سب, کسی نے کچھ بھیجا نہیں. تو انہوں نے جو ان کے ڈسٹرکٹ میجسٹریٹس اور وہ سیشن جج تھے, ان سے کہا کہ آپ اپنے لوگوں سے ہمیں یہ سب جمع کر کے دیں. تو ان لوگوں کو تو کرنا پڑا, انہوں نے کیا.
اب جو جیسے سندھ کے بارے میں میں بتاؤں کہ اس میں ججمنٹ میں انہوں نے دیا تھا، یہ 22 نومبر 2013 کو آیا تھا ٹھیک ہے کہ سندھ میں یہ پبلک سکولز کا ہے کہ 37,000 پبلک سکولز ہیں بچوں کے ٹھیک لیے. ہے. اچھا اب اس میں خود فگر دیا تھا کہ 4,285 اسکول نان فنکشنل ہیں اور 1,962 اسکول گھوسٹ اسکولز ہیں. میں بالکل سمجھی نہیں کہ نان فنکشنل اور گھوسٹ میں کیا فرق ہے. بچے کے لیے تو کوئی فرق نہیں ہے کہ وہ اسکول نہیں ہے، وہ وہاں نہیں. ہو سکتا ہے کہ ان لوگ کسی کا پیسہ زیادہ لیتے ہوں، کسی کا کم لیتے ہوں. تو یہ سب چیزیں تو حکومت دیکھ سکتی ہے نا. اگر ایک اسکول نہیں فنکشن کر رہا ہے، کیوں نہیں کر رہا ہے؟ اگر ٹیچرز نہیں آ رہے ہیں تو ان کو ان سے یعنی سوال جواب ہو سکتا ہے. بلکہ میرے خیال میں تو اگر کورٹ چاہیں ان کے خلاف FIR بھی کر سکتا ہے کہ آپ ایک غلط کام کر رہے ہیں، ایک طرح سے جرم کر رہے ہیں، بچے کے خلاف جرم ہو رہا ہے، اس کے مستقبل سے کھیلا جا رہا ہے. جی بالکل. تو اس کا یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اب بہت مشکل ہے سب کو ٹھیک کرنا. ٹھیک ہے عمران صاحب، جیسے کہ زبیدہ مصطفیٰ صاحبہ نے کہا اور ہمارے پاس بھی جو فگرز ہیں، اگر ہم گوشت اسکولز کی تعداد ذرا میں آپ کے گوشت گزار کر دوں کہ ٹھٹا میں 14، حیدرآباد میں 27، جامشورو میں 71، بدین میں 294، اس کے ساتھ ساتھ میرپور خاص میں 24، 254 سانگھڑ میں، نواب شاہ میں 558، دادو میں 271. خاص طور پہ اگر ہم بات کریں، آپ خود بھی دادو سے الیکٹڈ ہے، ایٹ لیسٹ آپ اپنے حلقے سے وہاں پہ جو گھوسٹ اسکولز ہیں ان کو تو ختم کروا سکتے ہیں نا، اتنی تو اتھارٹی ہوگی. سر دیکھیں 271 میں میرے حلقے میں تقریباً 85 سے 90 اسکول بند ہیں. ٹھیک ہے، لاسٹ ٹائم میں نے بڑی پریکٹس کی آن دا پریکٹیکلی گراؤنڈز کہ میں جا کے چیک کروں، میں خود جاؤں، اسکول کھلیں. سر نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ We need a new laws. جس دن جانا ہوتا ہے اس دن پہنچتے ہیں. دیکھیں میرے پاس، میں کہہ رہا ہوں، میں اپنے حلقے میں کہہ رہا ہوں، وہاں پہ لوکل آپ کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور آپ کی اتھارٹیز میں سندھ میں سب سے بڑا اگر آپ ہیومن ریسورس وائز ڈپارٹمنٹ دیکھیں تو میرے خیال میں وہ تعلیم ہے، وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے. یہاں پہ ہمارا تعلیم اتنی پیچھے جتنی مین پاور ہے اتنی تعلیم پیچھے. بالکل، کیونکہ اس میں چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. چیک اینڈ بیلنس کون کرے گا؟ اگر MNA MPA کی اتھارٹیٹیو، میں ایز اے پبلک ریپریزنٹیٹر میں کہیں جاتا ہوں، میں چھاپا مارتا ہوں، وہاں پہ اس کو میں اپنے چیف منسٹر سندھ کو اور سیکٹری ایجوکیشن کو لکھتا بھی ہوں لیٹر، میں ان اسکولوں میں گیا ہوں، یہ اسکول بند پڑے ہیں، تو وہ آگے لیٹر فارورڈ ہوتا ہے سیکٹری کو، سیکٹری صاحب سے نیچے فارورڈ ہوتا ہے ایڈیشنل سیکٹری کو، ایڈیشنل سیکٹری سے رپورٹ منگوائی جاتی ہے ڈسٹرکٹ کے EDO سے. یہ جو ڈیولوشن پلان تھا نا جو مشرف صاحب لائے تھے، جس میں اداروں کی ریڑھ کی ہڈیاں توڑ دی ہیں، جس میں سارے چیک اینڈ بیلنس، وہ جو پرانے زمانے میں ایک ڈپٹی کمشنر اور SP اتھارٹیٹیو تھا، اب وہ چیزیں نہیں رہی ہیں. ڈیولوشن پلان میں بہت سے ادارے ایسے بیٹھ گئے ہیں کہ ان کو کھڑا کرنے کے لیے ہمیں کچھ وقت چاہیے ہوگا اور سخت قسم کی لیجسلیشن چاہیے ہوگی. تو آپ کہتے ہیں کہ جو ڈیولوشن جو پاور جو سسٹم آیا اس نے تعلیم کے شعبے کا بھی بیڑا غرق کر دیا. سر تعلیم، صحت، پولیس، ڈسٹرکٹ مینجمنٹ، روڈز، پبلک جتنے بھی سیکٹرز ہیں سب کا اس نے بیڑا غرق کیا تھا. کیونکہ یہ بہت ڈیولوشن پلان جب نیچے تک آیا تھا تو اتھارٹیز جو تھی وہ ساری آپس میں ان کی مس مینجمنٹ ہو گئی تھی. اب آپ بولیں ڈسٹرکٹ آفیسر کو بولیں کہ یہ اسکول بند ہے، تو جب وہ ریکارڈ میں چیک ہوتا ہے، رجسٹر میں چیک ہوتا ہے، تو وہ تو اسکول کھلا ہوتا ہے، وہاں پہ تو ٹیچر بھی ہوتا ہے. ٹیچر آتا نہیں ہے، کیوں نہیں آتا؟ یہاں پہ لوگ ویزا ٹیچر چلتے ہیں، یہاں پہ ٹیچر 2,000 3,000 روپے اپنی تنخواہ سے دیتے ہیں اور اپنی حاضریاں پوری کرواتے ہیں. جب تک ایک ٹیکنالوجیکل بیس ایجوکیشن سسٹم نہیں آئے گا، میں نے پچھلے جب 5 سال میں صوبائی اسمبلی میں تھا تو ورلڈ بینک والوں سے میٹنگ ہوئی تھی، میں نے کہا تھا جو ہمارے ریموٹ ایریاز کے اسکول ہیں، خدا کے واسطے ان بلڈنگوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ان سب کو بند کر کے ہر یونین کاؤنسل لیول پہ کلاس 1 سے لے کے 12ویں جماعت تک ہائی اسکول سسٹم لائیں بچیوں کا اور بچوں کا. وہاں پہ یہ ہوگا کہ ایک بلڈنگ ہوگی، سرویلنس کرنا آسان. دیکھیں نا سندھ پیچھے ہے نا، اس سروے میں تو سب سے پیچھے سندھ ہے. سندھ کا بچہ نا ایڈیشن سبٹریکشن کر سکتا ہے، سر میں سندھ کی بات کر رہا ہوں. پنجاب کا بچہ کیوں آگے؟ پنجاب کی حکومت نے بھی تو ڈیلیور کیا ہے نا. سر اس میں حکومت کا یا پولیٹکس کا یا کسی کا بھی، میں کہتا ہوں پولیٹیکل ول، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، پولیٹیکل ول اپنی جگہ، لیکن اس میں کسی سیاستدان کا کوئی قصور نہیں ہے. ہمارے ہاں جو چھوٹے گاؤں کے مکھیا ہوتے ہیں،
کبھی جب اسکول ان کے بند ہوتے ہیں سب سے پہلے سول سوسائٹی کو خود اپنا کردار ادا کرنے پڑے گا اربن ایریاز میں اسکول کھلوانے کے لیے. ہم لوگ اپنے بچوں کو خود تعلیم، معذرت کے ساتھ میں نہیں کہہ رہا، لیکن میں اس گراس روٹ ریموٹ ایریا سے تعلق رکھتا ہوں جہاں پہ یہ مسئلے میں فیس کر رہا ہوں. وہاں پہ جو اسکول کے کوئی جو عام پبلک ہوتی ہے وہ تو شکایت کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتی ہے کہ ہمارے بچے اسکول میں جائیں یا نہ جائیں، یہاں پہ ٹیچر آتا ہے یا نہیں آتا. ٹھیک ہے، میں زبیدہ مصطفیٰ صاحبہ سے لے لیتا ہوں اس کا ورژن ویری شارٹ ورڈ. زبیدہ صاحبہ کہ جیسے کہ کہا عمران ظفر صاحب نے کہ سول سوسائٹی کو رول پلے کرنا پڑے گا. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ سول سوسائٹی رول پلے کرے گی؟ جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بے بس ہو گئے ہیں بالکل. نہیں، سول سوسائٹی کس طرح کرے گی؟ جیسے یہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں کر سکتا، تو سول سوسائٹی کو تو زیادہ سے زیادہ جو کہ وہ کرتی رہی ہیں، اب اس میں بھی بالکل ایک طرح سے بے بس سے ہو گئے کہ آپ ہائی لائٹ ہی کر سکتے ہیں نا. میں خود کو اسکول جا چکی ہوں، میں خود وہاں لوگوں سے مل چکی ہوں، میں اس کے بارے میں لکھ چکی ہوں، لیکن کوئی اثر نہیں ہوتا. یہ ہمارے بس کون صحیح کرے گا؟ اگر عمران صاحب کہتے ہیں، وہ ایک ایم این اے ہونے کے باوجود کہتے ہیں کہ وہ نہیں کھلوا سکے، آپ کہتی ہیں آپ لکھنے کے باوجود نہیں ہو سکا، تو پھر یہ کیسے ہوگا؟ یہ تعلیم کا سلسلہ کیسے آگے بڑھے گا؟ کیونکہ میرے خیال میں جو والدین ہیں، سر میں بتاؤں جی میں آپ کی طرف آ رہا ہوں، بہت شارٹ ورڈز. وہ کچھ جیسے کہ اگر ان کو یعنی ان میں یہ بیداری پیدا کی جائے، لیکن کوئی ذریعہ تو ہو، وہ کہاں کس سے کہیں. اور رورل ایریاز میں تو ہم لوگ کو معلوم ہے وہ کس وجہ سے اتنا بے. ٹھیک ہے عمران صاحب، only 10 seconds کا آنسر مجھے چاہیے آپ سے. جی ویری شارٹ. سر اس صوبے میں سخت سے سخت لیجسلیشن چاہیے. جو لوگ اپنے بچے گھر اسکول میں نہ بھیجیں ان کے اوپر پینلٹی یا سزا ہونی چاہیے. اور گاؤں کے ریموٹ ایریا سے اسکول ختم کر کے یونین کاؤنسل میں ہائی اسکول بیس سسٹم ایجوکیشن قائم کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمران ظفر لغاری صاحب، بہت شکریہ زبیدہ مصطفیٰ صاحبہ. اور یقینی طور پہ امید یہ کرتے ہیں کہ کوئی تو ایسا ہے جو بلی کے گلے میں گھنٹی باندھے، کوئی تعلیم کے شعبے میں سیریس سٹیپس لے تاکہ ہمارے ملک اور قوم کے یہ بچے تعلیم یافتہ ہوں اور ملکی ترقی میں اہم کردار ادا کریں. ہمارا آج کا یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمارا ای میل ایڈریس ہے ksk@dawnnews.tv. فرید رئیس کو دیجیے اجازت. کل پھر کچھ دیگر موضوعات کے ساتھ حاضر ہوں گے، تجزیے کریں گے. اسٹے ٹیون، دیکھتے رہیے ڈان.